غر خدا انسان کو وجود میں نہ لایا ہوتا۔ لکیریں حالانکہ پھر بھی کھچتی پر اتنی بھی نہیں دوست کہ اس مکڑ جال سے باہر آنا مشکل ہوتا۔ اکثر ہم کبھی نہ کبھی تو یہ ضرور اپنے آپ سے پوچھتے ہیں اور ایک شکایت بھی کرتے ہیں اپنے آپ سے کہ شکریہ ادا کر بھی دیا تو بھی بے ادبی اور بے غیرت کی پدوی سے نوازی۔ شکریہ ادا کر بھی دیا تو بھی بے ادبی اور بے غیرت کی پدوی سے نوازی۔ خیر، چونکہ اس نتیجے پر ہم سبھی لوگ کسی نہ کسی اسٹیج پر پہنچتے ہیں، ایک سمے ویسا آتا ہے جب آدمی یہ لکھ ڈالتا ہے کہ من لگانا پر دل نہیں، من لگانا پر دل نہیں، چار دن سے فالتو تمہیں یہاں جینا نہیں، خود کو یادوں میں روتے ہی رہو گے لیکن ساتھ میں وہ بھی جن سے تم نے دل تھا لگایا۔ زندگی حسین ہے پر اتنی بھی نہیں دوست کہ ہمیں قیامت تک اپنے دامن سے باندھے رکھے۔ چار دن سے زیادہ تو چاندنی بھی نہیں ٹکتی تو پھر ان کی کیا مجال کہ پروردگار سے ہمیں دور رکھتے۔ زندگی ایک بوجھ ہی تو رہی ہے، دل سے لکھا شعر کہ زندگی ایک بوجھ ہی تو رہی، ساری عمر بوجھا کھوتے اور اتارنے میں نکل گئی۔ کچھ بوجھے اتر گئے، کچھ رہ گئے، اب رہ گئے تو رہ گئے۔ جب شریر نے ہی تمہارا بوجھا ڈھونے سے منع کر دیا پھر تم کیا کرتے؟ کہ دوست، مانو یا نہ مانو، دوست مانو یا نہ مانو، انسان میں اتنا برا نہیں تھا، حالانکہ تم بھی برے نہیں تھے، بس حالات کی پکڑ کے قابض تھے۔ اب انت سمے کاہے پر گلے شکوے رکھنا، اب انت سمے کاہے کے گلے شکوے رکھنا، فیصلہ اب اس پر چھوڑتے ہیں جس پر تمہیں اور مجھے فکر آ جائے۔ کئی بار ایسا بھی لگتا ہے کہ من کرتا ہے کہ لکھ دوں کہ آگ ہے، آگ ہے، کہہ کر میں ظالم کتنے کھاتے، آگ ہے کہہ کر ظالم نہ جانے کتنے خاک کر دیے، راکھ بھی اب تو کمبخت کہنے لگی ہے، میں بھی بچی ہوں بس، مجھے بھی تو بیتونی پار کرا دو۔ اور آخری کی دو لائن جو ہم سبھی لوگوں کو ایک نوسٹالجک ورلڈ میں لے جائے گی کہ امیر وہ نہیں جو کوٹھی یا بنگلے میں ہو رہتا، امیر نہیں وہ جو کوٹھی یا بنگلے میں ہو رہتا بلکہ ہے وہی جس نے سنجو کے ہے رکھی اپنی
देखो कि वो क्या। अंत समय तो कुंवर जी वही महल है नजर आता है, अंत समय तो कुंवर जी वही महल है नजर आता, वरना लाजमी है फकीरी में ऐसे गुजरेगा पराव आखड़ी कि फकीर की भी आंखें भर आए। बहुत बहुत धन्यवाद।